نور کی سرکار سے پایا دشالہ نور کا، وہ مبارک تم کو ذوالنورین جوڑا نور کا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ خلفائے اربعہ میں تیسرے خلیفہ، انبیاء و مرسلین علیہم الصلاۃ والسلام کے بعد اولین و آخرین میں سب سے افضل اور لقب ذوالنورین ہے، اس لیے کہ دو نور سرکار نور سے آپ کو عطا کیا گیا۔ سرکار عبد قرار علیہ السلام کی دو صاحبزادیاں آپ کی زوجیت میں تھیں، اس کے بعد دیگر، اس وجہ سے آپ کو ذوالنورین کہا گیا۔ اس کی طرف اعلی حضرت نے یوں اشارہ فرمایا کہ نور کی سرکار سے پایا دشالہ نور کا، ہم مبارک تم کو ذوالنورین جوڑا نور کا، اور آپ کے مناقب اور فضائل بے شمار ہیں، ہمارے لیے اتنی بات کافی ہے کہ وہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے شہید مقرب صحابی اور ان کے داماد اور ان کی محبت اہل سنت والجماعت کی علامت ہے۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے اہل سنت کی علامت میں یہ بتایا کہ من یمسح هذا الخفین ویفضل الشیخین ویحب الختنین، کہ موزوں پر مسح کو جائز سمجھے اور موزوں پر اس لیے اعتقاد سے مسح کرے، اور شیخین ابو بکر و عمر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہما کو نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے بعد اعلی ترتیب فضیلت دے، اور دونوں داماد یعنی حضرت عثمان غنی اور علی مرتضیٰ کرم اللہ تبارک و تعالی حضور کریم سے محبت کریں، اور آپ کے مناقب اور آثار مدینہ طیبہ میں آج بھی موجود ہیں، اور دیر عثمان اور اس قسم کے بہت سارے کنویں جو آپ کے نام سے منسوب ہیں، اور آپ نے مسلمانوں کی راحت کے لیے ان کو خرید کر کے مسلمانوں کے لیے وقف کیا، آپ کے مناقب میں تو بس یہ مذکور ہے۔